اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. امين. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين. امين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واغفر لنا يا كريم. واغفر لنا يا رحيم. انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. امين. اللهم اني الى ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. امين. اللهم اني اسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره. امين. ربنا لا تذل قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. امين. رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. امين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. امين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. امين. وصلى الله تعالى على خير خلق سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. فالملك على علم خمسه قدم يقول محبوبي الثاني تاريخ السلطنه الدين مير احد الدين شاه مخدوم سلطان سيد اشرف جهانگیر سنگرانی کی بارگاہ میں کھڑے ہیں. پروردگار عالم تمہاری اس حاضری کو قبول فرما. آمین. پروردگار عالم ہم سب تیرے ولی کامل کے اس کے موقع پر اس کے در پر حاضر ہیں. پروردگار عالم تو ہماری حاضری قبول فرما. آمین. یا اللہ مخدوم پاک کے صاحب سجا کا یہاں موجود ہے ان کی عمر میں برکت عطا فرما. آمین. رزق میں برکت عطا فرما. آمین. ایمان میں برکت عطا فرما. آمین. اور یا اللہ انہوں نے جو لباس پہنا ہے یہ مخدوم پاک کا فرقہ مبارک ہے. پروردگار عالم اس کے سب کے جو ٹوپی انہوں نے مخدوم پاک کی پہنی ہے اس کے سب کے جو چھڑی مخدوم پاک کی پکنی ہے اس کے سب کے جو لباس مخدوم پاک کا پکڑا ہے اس کے سب کے پروردگار عالم تو ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما. آمین. پروردگار عالم ہم میں جو پریشان حال ہے ان کے پریشانیوں کو تو دور فرما. آمین. جو بیمار ہیں انہیں شفا کامل و عاجل عطا فرما. آمین. جو مقروض ہیں انہیں بار قرض سے سبک دوش فرما. آمین. تمام مسلمانوں کی جان و مال و عزت و آبرو کی تو حفاظت فرما. آمین. جو بے روزگار ہیں انہیں تو روزی عطا فرما. آمین. جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا دے. آمین. اور جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو ان کا فرما بردار بنا. آمین. جو بے نمازی ہیں انہیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم جو تنگ دستی کے شکار ہیں ان کی تنگ دستی کو تو دور فرما. آمین. جو جادو ٹونے کے شکار ہیں ان کی جادو ٹونے کو تو دور فرما. آمین. جو کہ عبادت اور ریاضت کا جذبہ عطا فرما. آمین. سجدوں میں لذت عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے لیے خیر کے راستے کھول دے. آمین. ہر طرح کے فتنہ و فساد سے تو ہماری حفاظت فرما. آمین. پروردگار عالم ہم سب کو غوث العالم تاریخ السلطنت پیر میر احد الدین شاہ مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سنگرانی کا صدقہ عطا فرما. آمین. آقا عبدالرزاق کا صدقہ عطا فرما. آمین. اے اشرف سرکار یہ غلام آپ کے منگتے ہیں آپ کے بھکاری آپ کے آپ کے در پر حاضر ہیں آپ کو وسیلہ بنا کے دعا کرتے ہیں سفی اشرف کے در سے منگتوں کو بھیک مل جائے. مولا ہم آپ کی غلامی کے لائق نہیں لیکن آپ تو سلطان ہیں عطا فرما دیجئے. ہمارا یہ بھروسہ ہے کہ اگر آپ ہماری دعا پہ آمین کہہ دیں گے تو وہ ضرور قبول ہوگی. بے شک. اے اشرف ان زائرینوں کو دیکھیے ان کے مچلتے ہوئے جذباتوں کو دیکھیے سبحان اللہ فرما دیجئے. آمین. جو بھی یہاں روتا ہوا ہے ہنستا ہوا واپس جائے. آمین. پروردگار عالم آج ہم سب حاضر ہیں مخدوم پاک کے اس کے موقع پر. پروردگار عالم ہمیں یہاں بار بار حاضر ہونے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ آج 27 محرم یعنی مخدوم پاک کے اس کا دن ہے اور آج 15 اگست یعنی ہندوستان کی آزادی کا دن بھی ہے. پروردگار عالم ہندوستان میں رہنے والے تمام لوگوں میں تو اتحاد و اتفاق قائم فرما. آمین. یہاں پہ رہ رہے تمام ہندو مسلم سکھ عیسائی میں تو بھائی چارہ بنا. آمین. پروردگار عالم یہاں پہ رہ رہے مسلمانوں میں لوگ عبادت اور ریاضت کا جذبہ عطا فرما. آمین. پروردگار عالم ہم سب یہاں پر حاضر ہیں حاضر قبول فرما. آمین. ہم سے جانے انجانے میں یہاں پر جو بھی غلطی ہوئی تو مخدوم پاک کی شکتیوں سے معاف فرما. آمین. اور ہمیں یہاں بار بار آنے کی توفیق عطا فرما. آمین. سرورا شاہ کریما دست سریرا اشرفا حرمت روح پیغمبر یک نظر کن سو اما اے اشرف زمانہ زمانے مدد نما درہائے بستراز کلی دے کرم کشا. اشرف نہنگ دریا دریا مسینہ دارت دشمن میں ہمیشہ پرغم بازی کر دوست دارت. پروردگار عالم ہماری حاضر قبول فرما. پروردگار عالم یہاں تمام پولیس والے موجود ہیں اس درگاہ کی بہت خدمات انجام دے رہے ہیں. پروردگار عالم ان کی خدمات قبول فرما. مخدوم پاک کے صدقے ان کی خدمات کا اجر انجام نصیب فرما. آمین. ان کو اجر عطا فرما. آمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ.